Hey everyone, this is me Satya here. मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और रीडिंग जो कि होगी फॉर whoever needs it. टॉपिक रीडिंग का रहेगा उन लोगों के लिए जो जानना चाहते हैं कि क्या आपका पर्सन आपको चीट कर रहा है, हाँ या ना. चाहे आप पर्सन के साथ इन टच हो, चाहे आउट ऑफ टच हो, दोनों सिचुएशन में आपकी रीडिंग चेक कर सकते हो. सो अगर किसी भी सर्कमस्टांसिस में आपको लगता है कि शायद आपका पर्सन आपको चीट कर रहा है, शायद वो आपसे झूठ बोलता है, शायद उसकी ज़िंदगी में कोई और इंसान है, और अगर ऐसे आपके डाउट्स हैं तो लेट्स क्लियर आउट वो डाउट जो भी हैं आपके जहन में इस इंसान को लेकर. हाँ, रीडिंग शुरू करने से पहले रिमाइंड करवा दूँ कि ये एक जनरल रीड है, सबके साथ मैच कर भी सकती है और नहीं भी. सो जो बातें जो मैसेजेस मैच करते हैं आप उन मैसेजेस को पिक करो और बाकी सब को छोड़ दो. अगर आप पर्सनल रीडिंग्स चाहते हो पेपॉल से ईजी पैसे से पेमेंट कर सकते हो. सिर्फ तभी रीच आउट करो ताकि आपका भी टाइम वेस्ट नहीं हो और मेरा भी. सो लेट्स सी कि क्या आपका स्पेसिफिक समवन आपको चीट कर रहा है, हाँ या ना. लेट्स सी. King of Hearts, King of Pentacles. The answer is a big no already. 7 of Cups. मुझे लगता है कि आपका पर्सन बहुत ज़्यादा कुछ चल रहा है उसकी ज़िंदगी में और जिसकी वजह से शायद वो आपको ज़्यादा टाइम नहीं दे पाते और इसकी वजह से आपको लगता है कि शायद उसकी ज़िंदगी में कोई और इंसान है, शायद वो चीट कर रहे हैं आपको. इन एक्चुअलिटी दिस पर्सन हैज़ अ लॉट टू डू. हो सकता है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इतनी ज़्यादा हों काम से रिलेटेड, हो सकता है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इतनी ज़्यादा हों उनकी फैमिली से रिलेटेड कि उनके पास कुछ भी और करने का टाइम बचता नहीं है. अगर आप नॉर्मल इंसान के बारे में बात करो तो ऑब्वियसली ऐसा लगता है कि मुश्किल है कि कोई इतना बिजी कैसे हो सकता है. आपके जहन में यही थॉट्स आते होंगे, यही क्वेश्चंस आते होंगे. लेकिन अगर आप अपने फियर्स को एक साइड पे करके रिलैक्स होकर सोचो, समझने की कोशिश करो तो शायद यू वुड बी एबल टू अंडरस्टैंड कि क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से पर्सन जो है आपसे बात नहीं करता. अच्छा, यहाँ पर मैं समझने की कोशिश की जो बात कर रही हूँ, इट्स नॉट अबाउट कि आप खुद से उसको रीजनिंग दो. आप रिलैक्स करो, मेडिटेट करो, अपने माइंड में जो चैटर चल रहा है कि ये रीज़न हो सकता है, वो रीज़न हो सकता है, उसको आपने ख़त्म करके अपने आप को रिसेप्टिव करना है टूवर्ड्स कि आपको डिवाइन मैसेजेस आएँ. एज इन के आपके माइंड में खुद से चीज़ें आना शुरू होंगी जो कि शायद आप सोच नहीं रहे होगे, लेकिन यू वुड बी एबल टू अंडरस्टैंड कि ये रीज़न हो सकता है कि जिसकी वजह से पर्सन आपसे बात नहीं कर रहा. और आपको ऐसे रीजंस भी मिलेंगे, ऐसी अंडरस्टैंडिंग भी आएगी जहाँ पर आपको रियलाइज़ होगा कि उसकी ज़िंदगी में कुछ भी ऐसा नहीं है जिसको लेकर आपको फियरफुल होना चाहिए, क्योंकि उसके साथ आपको कुछ ऐसे थॉट्स आएंगे जो कि आपको गुड फील कराएंगे. नॉट जस्ट दैट बट आपको एक उस इंसान के ऊपर प्यार भी आएगा ये सोच कर कि दिस वॉज द एक्चुअल रीज़न. सो ये जो मैं बात कर रही हूँ कि आपको प्यार आएगा या आपके दिल में उसके लिए एक जो फीलिंग्स हैं वो स्ट्रांग होंगी, वो तब होंगी क्योंकि ये पर्सन आपको प्यार करता है. और अगर वो आपको टाइम नहीं दे पा रहा फॉर वट एवर रीज़न, तो उसका मतलब ये नहीं है कि दिस पर्सन डजंट हैव फीलिंग्स फॉर यू, या फिर ये किसी और के साथ है या किसी और में इन्वॉल्व है और इसलिए आपको इग्नोर कर रहा है. सो जस्ट बी माइंडफुल कि कुछ और चल रहा है इसकी ज़िंदगी में जो कि इसके काम से रिलेटेड हो सकता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज से रिलेटेड हो सकता है, लेकिन ये पर्सन आपको चीट नहीं करेगा. अगर ये आपसे कहता है कि ये सिंगल है तो दैट मीन्स ये सिंगल है. अगर ये किसी और के साथ होगा तो ये आपको बता कर होगा. ये इसको झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं होगी. मुझे नहीं लगता कि पर्सन इमेच्योर है कि वो झूठ बोले आपसे टुवर्ड्स द होल थिंग. सो कोशिश करो कि ऐसे जो भी डाउट्स हैं, फियर्स हैं आपके जहन में, आप उसको एलिमिनेट कर सको और ओपन अप हो टू रिसीव साइंस जो आप चाहते हो कि आपको क्लैरिटी आए पर्सन से रिलेटेड. आप उसके लिए प्रे करके आप उसको सरेंडर करो मेडिटेट करते हुए, और आपको खुद ब खुद आंसर्स आएंगे कि क्या हो सकता है जिसकी वजह से पर्सन बिजी है. और वो भी आपको आइडियाज़ आएंगे या वो भी आपको डिवाइन डाउनलोड्स आएंगे कि व्हाट कुड बी द रीज़न जिसकी वजह से वो बात नहीं कर रहे, और क्यों आपको ये लगना चाहिए कि आपका पर्सन आपको मिस करता है, क्यों आपको लगना चाहिए कि आप जो सोच रहे हो वो गलत है. आपको वो भी क्लैरिटी आएगी. सो अगर आप अपने आप को रिसेप्टिव रखो टू अंडरस्टैंड मैसेजेस जो गॉड की तरफ से आए आपको, तो आपको मैसेजेस आएंगे. कोशिश करो कि अपने फेयर्स को एलिमिनेट कर सको. लेट्स सी मोर कार्ड्स हियर. क्या ये पर्सन आपको चीट कर रहा है, हाँ क्या ना. King of Swords, Three of Swords, Three of Cups. Underneath the deck, we do have Eight of Pentacles. Again, the answer is a big no. मुझे लगता है कि आप लोगों की फाइट्स और आर्ग्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा होती होंगी नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन में रहते हुए, या फिर कॉन्टैक्ट की सिचुएशन में रहते हुए भी नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन जैसा हाल होने की वजह से, और आपको उसी की वजह से शायद ज़्यादा डाउट्स और फियर्स आते हैं. होल्ड ऑन.
کہ آپ کا پرسن آپ سے شاید بات نہیں کر رہا. اس کا ریزن یہ ہے کہ شاید اس کی زندگی میں کوئی اور ہے. سو یہ تھاٹس، یہ جو آپ کو آتے ہیں نگیٹیوٹی والے، وہ بیسکلی اس لیے ہے کیونکہ شاید چیزیں ویسی نہیں ہیں جیسے آپ ڈیزائر کرتے ہو پرسن کے ساتھ، اور شاید آپ کی بات چیت اتنے اچھے سے پرسن سے نہیں ہو پاتی ہے. اگین کیونکہ وہ اپنے آپ کو بیزی رکھ رہے ہیں یا پھر ہیں اپنی رسپانسبلٹیز کو لے کر. سو لیٹس سی مور کارڈس. اچھا، ایک چیز کنفرم میں یہاں پہ آپ کو بتا سکتی ہوں کہ آپ کا پرسن آپ کی طرف بہت زیادہ اٹریکٹڈ ہے. ایک تو پیار والی بات ہم نے آلریڈی کر دی کہ وہ ظاہر ہے اس کے دل میں فیلنگس ہیں، لیکن وہ ہمیشہ آپ کی طرف بہت زیادہ اٹریکٹڈ ہوتے ہیں. تو کوشش کرو کہ اپنے فیئرس کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دو، کیونکہ اگر آپ یہ بلیو کرنا شروع کرو گے نا کہ پرسن آلریڈی کیونکہ وہ اٹریکٹڈ ہے آپ کی طرف، تو اگر آپ یہ بلیو اور اسٹرانگ کرو گے اتنا آپ کے لیے اچھا رہے گا، اتنا آپ کے لیے آپ کے پرسنس کے ساتھ جو کمیونیکیشن کے راستے ہیں وہ بھی کھلیں گے اور پازیٹیوٹی آنے کے راستے بھی کھلیں گے. سو انسٹیڈ آف لیٹنگ یور فیئرز میک یو فیل بیڈ، کوشش کرو کہ اپنے فیتھ کو اسٹرانگ کرو. اور یس، آپ ڈس اپوائنٹڈ ہوتے ہو کیونکہ نو کانٹیکٹ رہتا ہے یا پھر بات چیت کم ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے آپ زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہو جاتے ہو. بٹ اس کے لیے آپ ایفرمیشن یوز کر سکتے ہو کہ یو آر ناؤ ٹاپ پرائرٹی آف یور پرسن کا نام لے سکتے ہو اس کی جگہ. سو اس طرح کی کوئی بھی ایفرمیشن جو کہ آپ کو ہیلپ کرے ٹو گیٹ ریڈ آف دا بلاک جو آپ کے ذہن میں ہے ریگارڈنگ کرنٹ سچویشن، سو آپ وہ بھی کر سکتے ہو. اس کے علاوہ دیکھتے ہیں کہ اوریکل گائیڈنس کیا ہے آپ کے لیے گیون سچویشن میں. Let's see. No conditions are unfavorable right now. Wait or look into the options and ask the angels to help guide and comfort you. Again, conditions جو ہیں currently situation میں definitely favorable نہیں ہیں آپ کے پرسن کے اینڈ سے. چیزیں ظاہر ہے وہ ٹائم نہیں دے پا رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو ڈاؤٹس آتے ہیں، فیئرز آتے ہیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جو بھی آپ کی ڈیزائر ہے، اس ڈیزائر کو لے کر آپ کو جو کلیئرٹی چاہیے، جو انڈرسٹینڈنگ چاہیے، اگین جیسے میں نے بھی آپ کو آلریڈی کہا کہ آپ اپنے اپنے رب سے کنیکٹ کر کے میڈیٹیشنز میں سیک گائیڈنس اور کمفرٹ جو گیون سرکمسٹانسز میں آپ کو چاہیے، تاکہ آپ نگیٹیو نہیں سوچو، تاکہ آپ obsessively نہیں سوچو کہ کیا ریزن ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے پرسن بات نہیں کر رہا. سو ڈیفینیٹلی آپ کے پرسن کی زندگی میں کچھ ایسا چل رہا ہوگا جو کہ بہت زیادہ وہ انویسٹڈ ہیں جس میں، جو کہ ورک ریلیٹڈ ہو سکتا ہے، فائنانسز ریلیٹڈ ہو سکتا ہے، یا ان کے اوپر رسپانسبلٹیز اتنی ہو سکتی ہیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ اپنے آپ کو اگر آپ چاہتے ہو کہ یہ کنیکشن ورک کرے اور آپ کا پرسن ہی آپ کا پرسن بنے، تو دو چیزیں آپ کر سکتے ہو. اپنے آپ کو پازیٹیو رکھو. دوسرا، آپ گیون سرکمسٹانسز میں اپنے آپ کو کمفرٹ کرنے کے لیے آپ ایفرمیشنز یوز کر سکتے ہو، جس سے آٹومیٹکلی آپ کی ایک تو کمیونیکیشن بھی بہتر ہوگی اور آپ ٹاپ پرائرٹی بنو گے. دوسرا، اگر آپ نہیں چاہتے ہو کہ آپ اور ویٹ کرو یا اور آپ اس سچویشن کا حصہ بنو، تو آپ اپنے ادر آپشنز بھی کنسیڈر کر سکتے ہو. اگر آپ کو زیادہ اتنی اٹیچمنٹ نہیں ہے، اگر کنیکشن نیا ہے اور آپ چاہتے ہو کہ ٹھیک ہے اگر یہ پرسن ایسا ہی ہے تو آئی ڈونٹ وانٹ دیم، اگر آپ ایسی سچویشن سے ڈیل کر رہے ہو جہاں پر یو آر اوکے ٹو موو آن فرام دیم، دین گو ہیڈ ود دیٹ. لیکن یس، دس پرسن از اٹریکٹڈ ٹو یو، یس یہ پرسن آپ کو پیار بھی کرتا ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم سچویشن مجھے فیوریبل اس لیے بھی نہیں لگ رہی ہے کیونکہ کنگ آف سورڈز کا کارڈ بھی آیا ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ آپ کی اس طرف سے انرجی خالی نہیں ہے. جیسے اگر آپ سے بات چیت نہیں ہوتی ہے تو آپ جیسے انوائڈ ہوتے ہو، یہ پرسن بھی اس طرح کی سچویشن سے ڈیل کرتا ہے. ریزن سمجھ سے باہر ہے کہ اتنا کون سا کام ہے، اتنا کیا چیز ہے جو کہ اس پرسن کو روکتی ہے، لیکن اٹس ناٹ اندر پرسن فار شیور. لیٹس ٹیک 2 کارڈس اگر ہمیں کچھ کلیئرٹی ملتی ہے اراؤنڈ کہ وٹ کوڈ بی دا ریزن جو کہ آپ سے بات نہیں کر پاتے ہیں. کون سا ایسا کام ہے، کون سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ شاید اگر یہ آپ سے کہتے ہیں تو آپ کے لیے بہتر ہو جائے، اور شاید اگر انرجیز میں آ جائیں تو بھی آپ کے لیے شاید انڈرسٹینڈ کرنا یا اس سچویشن میں اپنے آپ کو پازیٹیو رکھ پانا ایزی ہو جائے. لیٹس سی اگر ہمارے پاس 2 کارڈس ہے، اگر کوئی آنسر آتا ہے کہ وٹ از کیپنگ یور پرسن سو بیزی. 6 آف سورڈز اور 2 آف سورڈز. آپ کا پرسن ہو سکتا ہے کہ اپنے ورک سے ریلیٹڈ بہت زیادہ ٹریول کرتا ہو، تو اگر ایسا کچھ ہے تو اس کے پاس اس کی انرجیز اتنی رہتی نہیں ہے کہ وہ بیچارہ آپ کو ٹائم دے سکے یا بیچاری آپ کو ٹائم دے سکے. سو کہیں نہ کہیں وہ ایک رسپانسبلٹی ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے ایدر یہ پرسن کسی اور پرسن کے ساتھ رہتا ہے بیکاز آف دیئر ورک اور رسپانسبلٹیز، جس کی وجہ سے اس کا آنا جانے کا جو ٹریول ہوتا ہے یا پھر آنے جانے کا جو ٹائم ہوتا ہے اس سے ہو سکتا ہے کہ اس کی انرجیز اتنی رہتی ہی نہیں ہے کہ یہ
اپنے لیے بھی ٹائم نکال سکے. سو دیٹ کوڈ آلسو بی اے بگ ریزن جس کی وجہ سے آپ کے پرسن جو ہے آپ کو ٹائم نہیں بھی دے پاتے ہیں اور آپ کو ڈاؤٹس ہوتے ہیں کہ شاید مے بی دے ہیو اندر پرسن ان دیئر لائف. سو یہ 3 ریڈنگ آپ لوگوں کی اگر آپ کو ہیلپ کیا ہو, گائڈ کیا ہو تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کرو. اور ٹو دا نیکسٹ ریڈنگ آپ لوگوں کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے.